छठी चीज इनकिसारी हो, ह्यूमिलिटी हो, तवाज़ो हो, हम्बलनेस हो, अपने आप को छोटा बनाए। इन्नल्लाह ला युहिब्बु मन काना मुख्तालन फखूरा, अल्लाह नहीं पसंद करता मुख्तालन फखूरा, डींगे मारने वालों को। हाँ, जो सेल्फ डिल्यूटेड लोग हैं, डींगे मारने वाले, फखूरा फख्र करने वाले। अल्लाह ताला एरोगेंट लोगों को नहीं पसंद करता। फख्र करने वाला, अपने आप को बहुत ग्रेट समझते हैं, अपने आप को बहुत बड़ा समझते हैं। तुम हो कौन? तुम हो कौन? क्या चीज के लिए ग्रेट समझते हो? खुद का दिया हुआ कुछ है? खुद का दिया हुआ कुछ है? कुछ है ना तुम्हारे पास, वो खुद का दिया हुआ बताओ क्या। देखिए क्या होता है ना, कभी कभार एक इंसान के अंदर कोई चीज होती है अच्छी, रियली होती है, और जो रियली होती है ना, तो वो समझता है हाँ मेरे पास ये चीज है, चाहे कुछ भी हो, पैसा हो, शक्लो सूरत हो, नाम हो, इज्जत हो, ताकत हो, कुछ चीज हो, पर्सनैलिटी हो, कोई चीज अच्छी हो, किसका दिया हुआ है? किसका दिया हुआ है बताओ, किसका दिया हुआ है? तुमने दिए? तुमने दिए? नहीं दिए ना, किसका दिया हुआ है? अल्लाह का दिया हुआ है। तो क्या करना चाहिए? शुक्रगुजारी करनी चाहिए। क्या करना चाहिए? ह्यूमिलिटी आनी चाहिए और हम्बलनेस आनी चाहिए। जितना ज्यादा अल्लाह ने दिया और ज्यादा तवाज़ु है, जितना ज्यादा अल्लाह ने नवाजा और ज्यादा एक इंसान में एहसास हो अल्लाह ने कितना दिया मुझे, और ज्यादा एहसास हो कि अल्लाह ने दिया है ना, अमानत है अल्लाह की, मुझे ये चीज को अल्लाह की दीन की खिदमत के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। मुझे क़यामत के दिन जब पूछा जाएगा कि तुमने क्या चीज क्या किए, मैंने तुम्हें पैसा दिया था, क्या किए मैंने तुम्हें अच्छी जुबान दी थी, क्या किए मैंने तुम्हें मकाम दिया था, क्या किए मैंने तुम्हें फला नेमत से नवाजा था, जब अल्लाह क़यामत के दिन पूछेगा तो मैं क्या जवाब दूंगा? अभी और एहसास होना चाहिए हाउ मच आई हैव टू डू। मतलब अगर दूसरों के पास नहीं है और मेरे पास कोई चीज है, तो मुझे तो अंदर एहसास होना चाहिए, बोझ होना चाहिए, एक एहसास होना चाहिए, हाउ विल आई आंसर अल्लाह ताला ऑन द डे ऑफ जजमेंट। क्या मैं जवाब दे पाऊंगा या उस दिन मैं शर्मिंदा हो जाऊंगा क़यामत के दिन? मतलब एहसास होने के अंदर फख्र होने की जगह इंसान को ये एहसास हो अल्लाह का दिया हुआ है, और मुझे मेरे अंदर एहसास हो, हमारे अंदर एहसास हो कि हमें उस चीज का और इस्तेमाल करना है अल्लाह के लिए। और एहसास ये भी हो कि कोई चीज मेरे पास है तो मेरे पास कितना कुछ नहीं है। मतलब क्या होता है ना, जब एक इंसान अपने पास क्या है वो देखता है ना, साथ साथ में ये भी देखता है मेरे पास ये चीज नहीं है, तो उसके अंदर एरोगेंस नहीं आती, उसकी एरोगेंस टूटती है। और एक शख्स जिसके पास बहुत कुछ है ना, उसके अंदर ये भी एहसास होता है उसके अंदर कितना कुछ नहीं है। मतलब कोई चीज है तो उसके अंदर ये भी नजर हो उसकी, आई डोंट हैव दिस, मतलब आई एम नॉट एज ग्रेट एज समवन में थिंक माई सेल्फ टू बी, आई एम अ हम्बल स्लेव ऑफ अल्लाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये पूछा जाता तो क्या कहते हैं? अफला अकूनु अब्दन शकूरा, क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं? सबसे ज्यादा अल्लाह ताला ने जिस बंदे को नवाजा वो सबसे हम्बल बंदे थे, अल्लाह के सबसे हम्बल बंदे थे। डू यू नो दैट? एक बार एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदका बांट रहे थे, एक शख्स ने आकर के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़े को खींच लिया, यहाँ तक आके साहबी कहते हैं कि हमने देखा कि कॉलर जो था उसके लाल निशान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन पे आ गए थे। वो रब्ड हिज नेक, गर्दन पे इस तरह से कॉलर रब हो गया कि पूरी गर्दन यहाँ पे रेड हो गई थी, और खींच करके कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो अल्लाह ने तुम्हें माल दिया उसमें से मुझे भी कुछ दो। सोचो सोचो, कोई अगर आपको मुझे आकर ऐसा पकड़ के खींच के बोले जो दिया ना उसमें से मुझे कुछ दो, क्या करेंगे आप? क्या करेंगे? मांगने का ये तरीका है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी तरफ पलटे, मुस्कुराए और कहा कि इसे कुछ दो, इन्हें कुछ दो। That was our Prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमान में से मैं आपको एक मेरी फेवरेट हदीस बताना चाहता हूँ। ये हदीस में 3 बातें बताई गई सही मुस्लिम में, और तीनों बातें है ना जो है उसके अंदर 3 चीजें और तीनों की ऑपोजिट चीज जिक्र है। ऑपोजिट, मा नकसत सदक़तुम मिन मालिन, सदके से माल कम नहीं होता। अब सदका देखा आमतौर पे लोग सोचते हैं कि कम होता है, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो आम जो लोगों की सोच है उसको कॉन्ट्रडिक्ट किया कि सदके से माल कम नहीं होता है। अब आंखें देख के बोल रही है 1 लाख थे मेरे पास, 10,000 सदके में दिया, 90,000 बचे, पैसे कम हो गए, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सदके से माल कम नहीं होता। वी बिलीव इन आवर प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आंखें गलत देख सकती है, मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गलत बात नहीं बता सकते, क्योंकि वो वही के तहत बता रहे थे। उन्होंने खुद की ख्वाहिशात से नहीं बात की, उन्होंने अल्लाह की दी हुई वही के तहत बातें बताई हमें। सदके से माल कम नहीं होता, वी बिलीव इन दिस। खत्म होने दो, आंखें बोल रही है, कैलकुलेटर बोल रहा है कम हो गया, आई डोंट बिलीव इन दिस कैलकुलेटर, आई बिलीव इन आवर प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कैलकुलेटर गलत हो सकता है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गलत नहीं हो सकते। उन्होंने कहा सदके से माल कम नहीं होता, नहीं होता। अब आगे देखिए, वमा ज़ादल्लाहु अब्दन बिअफ़्विन इल्ला इज़्ज़न, माफ करने से अल्लाह ताला बंदे को नहीं बढ़ाता सिवाय इज्जत में। माफ करने से सिर्फ इज्जत में बढ़ते हैं। और दुनिया में परसेप्शन क्या है ना, माफ करने वाला जैसे कि जलील हो रहा है। हाँ, मतलब माफ करने वाला ये सोचता है मैं ही माफ करूं, मैं ही माफ करूं, मैं ही छोटा बनूं, मैं ही माफ करूं। तो शैतान सास कि तुम ही छोटे बन रहे हो, तुम ही जलील हो रहे हो, जलील हो रहे हो, तुम ही माफ करते रहते हो, देखो तुम माफ कर करके जलील होते रहते हो। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा ज़ादल्लाहु अब्दन बिअफ़्विन इल्ला इज़्ज़न। मतलब सोचो कि एक शख्स है जो दूसरे के ऊपर गलत कर रहा है, और वो दूसरे ने कहा आई फॉरगिव हिम फॉर अल्लाह,
میں اللہ کے لیے معاف کرتا ہوں اسے, میں اللہ کے لیے معاف کرتا ہوں. اس نے برا کیا, اب میں اسے ٹٹ فار ٹیٹ کر سکتا ہوں, میں بھی سیر کا سوا سیر دے سکتا ہوں, میں بھی کچھ نہ کچھ تو کر سکتا ہوں, کچھ نہیں تو اپنی ناراضگی کا اظہار کر سکتا ہوں, بٹ میں چھوڑو نہیں کرنا چاہتا ہوں اللہ کے لیے. I forgive him for Allah, میں معاف کر رہا ہوں اللہ کے لیے. تو اس چیز سے کیا چیز بڑھتی ہے؟ ذلت بڑھ رہی ہے. ذلت از دا نارمل ورلڈلی پرسپشن, دنیا کا عام طور پہ سوچ یہ دنیا کے لوگوں کی کہ ہاں ذلیل ہو رہے ہو, تم ہی ذلیل ہو رہے ہو, معاف کر کر کے ذلیل ہوتے رہتے ہو, معاف کر کر کے ذلیل ہو رہے ہو, ذلیل. لیکن نہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا معاف کرنے والا نہیں بڑھتا سوائے عزت میں بڑھتا ہے. معاف کرنے والا عزت میں بڑھتا ہے, الا عزن. اور یہاں پہ عزت اسپیسیفائڈ نہیں کہ دنیاوی عزت آخرت کی عزت, حقیقت یہ دونوں عزت, آخرت کی عزت بھی دنیا کی عزت بھی. ہاں واو, ہاؤ ڈز دس ہیپن کہ میں نے معاف کیا اور میں تو ذلیل ہو رہا ہوں, لیکن نہیں, عزت بڑھ رہی ہے. اب آنکھیں کچھ اور دیکھ رہی ہے, دماغ کچھ اور بول سکتا ہے, لیکن I believe in our Prophet صلی اللہ علیہ وسلم. مجھے سمجھ میں آئے نہ سمجھ میں آئے, میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان غلط نہیں ہو سکتا. معاف کرنے والا نہیں بڑھتا سوائے عزت میں. You believe in this? We have to believe in this. ہمارا ایمان ہے اس پر کہ معاف کرنے والا نہیں بڑھتا نہیں بڑھتا نہیں بڑھتا سوائے عزت میں. الا عزن, معاف کرو, ہمبل بنو عزت میں. اور آگے دیکھیے, وما تواضع احد للہ, کوئی اگر اللہ کے لیے ہمبل بنتا ہے, تواضع اختیار کرتا ہے, الا رفعہ اللہ, اللہ اسے اونچا اٹھاتا ہے. بولے آئی ایم ہمبل, یہ ہمبل بن کے بات کر رہا ہے, ایروگنٹ طریقے سے نہیں بات کر رہا ہے, بڑا اپنے آپ کو بتا کے نہیں بات کر رہا ہے, ہمبل ہیوملٹی سے بات کر رہا ہے. اور اللہ تعالیٰ اسے الا رفعہ اللہ, اللہ اسے اونچا اٹھاتا ہے. کوئی اگر بڑے اکڑ کر کے بات کرے, اکڑ کر کے بات کرے, اوکے, اور کوئی ہے جو ہمبل طریقے سے بات کرے. تو ابھی کوئی سوچے بھائی یہ ہمبل انسان, یہ انسان ہمبل طریقے سے بات کر رہا ہے, اسے کہاں ملنے والی ہے رفعہ اللہ, رفعہ اللہ, اللہ اسے اونچا اٹھائے گا. بٹ دس از دا ریالٹی آف لائف. میرے برادرز اینڈ سسٹرز, ایروگنٹ لوگ جو ہے نا, وہ لوگ نہیں اونچے اٹھتے, ہمبل لوگ اونچے اٹھتے. صدقے سے مال بڑھتا ہے, کم نہیں ہوتا. اور معاف کرنے سے عزت بڑھتی, ذلت نہیں بڑھتی. اور تواضع سے, انکساری سے, ہیوملٹی سے کیا ہوتا ہے؟ رفع اللہ, اللہ اونچا اٹھاتا ہے. یہ تینوں اپوزٹ چیزیں دی ہوئی, دنیا کے پرسپشن سے اپوزٹ باتیں دی گئی. جو دنیا میں لوگ سوچتے ہیں نا, اس سے بالکل برخلاف بات یہاں حدیث میں دی گئی. ہمارا ایمان ہے, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سے یہ دنیا کے لوگوں کے پرسپشن غلط ہے. ہاں, وی بلیو ان دس. ہاں, تو میرے برادرز اینڈ سسٹرز, یہ ہے ہیوملٹی. کیونکہ معلوم ہے آپ کو, اب آپ لوگ بتاؤ کہ کوئی شخص اگر ایروگنٹ ہے تو دعوت میں کیا نقصان ہوگا؟ ایروگنٹ انسان ہے, فخر ہے اس کے اندر, وہ ایروگنٹ سے دعوت میں کیا نقصان؟ ایک ایک لائن بولنی, اس سے زیادہ نہیں بولنی. جس کے پاس ایک لائن میں جواب نہ ہو ہاتھ نہ اٹھائے. کوئی ہے؟ میں ہی بتا رہا تھا. اچھا چلو, ایک ہاتھ اوپر. سسٹر فوزیہ اینڈ برادر یا سسٹر سنو. جی, ایروگنس ہے اگر تو دعوت میں کیا نقصان ہے؟ نقصان یہ ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی سامنے والا کوئی مشورہ دے رہا ہے یا کوئی بات بتانا چاہتا ہے دائی کو جو ایروگنٹ ہے, تو وہ بولے گا کہ تم کون ہوتے ہو مجھے بولنے والے. تو وہ ایک ٹریٹ دکھ سکتا ہے اس میں کہ میں صحیح ہوں, میں جو بول رہا ہوں میں صحیح بول رہا ہوں, وہ اوپینینس لینے کو تیار نہیں ہوں گے. وہ ایک ہو سکتا ہے. بالکل صحیح, بالکل صحیح, ماشاء اللہ. دعوت میں بہت بڑی رکھا. یہ سسٹر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی, بہت لوگ دعوت کا انکار کر سکتے ہیں. انکار کرنے میں وجہ بن سکتی ہے, ہم ایروگنس کی وجہ سے ہمارا پوائنٹ اکراس نہ جائے. جی, اور بتائیے برادر فیض. سامنے والا اس کو اپنی ایگو پہ لے لے گا. ویری گڈ, وہ ماشاء حق اللہ, ویری بات گڈ. چاہتے ہوئے بھی نہیں ایکسپٹ کرے گا. چاہتے ہوئے بھی نہیں ایکسپٹ کرے گا. سسٹر نشاط. Yeah, arrogance, you can prove your point, you can show, tell them the answer, but ہمارا وہ convince نہیں ہو جائے گا. برادر اینڈ سسٹرز, کیا ہوتا ہے نا, ایروگنٹ شخص جو ہے نا, پہلی بار دعوت ہی نہیں دے گا اکثر. Why should I talk to him? میں اس سے کیوں بات کروں, میں گریٹ ہوں, یہ اس سے میں بات کروں, میں اس سے بات کروں. ایروگنس دعوت میں رکاوٹ ہے بہت بڑی. پہلے تو دعوت ہی نہیں دے گا, اور دعوت دے گا نا تو کئی بار اس کی ایروگنس سامنے والے کو بدزن کرنے کی وجہ بن سکتی ہے. اور ایروگنٹ شخص جو ہے نا, سامنے والے کے پرابلم کو نہیں سمجھ پاتا ہے کہ آخر میں واٹ از اسٹاپنگ ہم, کیا رکاوٹ ہے. جب ہمبل بنتے ہیں نا, ہمبل بنتے ہیں تو سامنے والے کے لیول پہ آ کے سمجھ سکتے ہیں, اچھا واٹ از دس پرابلم, کیا چیز اس کو نہیں سمجھ میں آ رہی ہے, کیا چیز اسے روک رہی ہے, واٹ از دا بیریئر, میں کیا چیز کیسے بولوں
تاکہ اسے سمجھ میں آئے, ایک کیئر دل میں آتا ہے. ایروگنٹ شخص ایک الگ ہی پلین پہ ہوتا ہے, الگ ہی دنیا میں رہتا ہے, وہ اس شخص کی بات نہیں سمجھ پاتا ہے کیونکہ وہ الگ ہی دنیا میں فلوٹنگ کر رہا ہے. He lives in his own world. ہاں, تو یہ سارے پرابلمز ہیں brothers and sisters. تو ایروگنس سے بچنا ہے, ہمبل بننا ہے, ہمبل. اچھا کیا ہوتا ہے نا, ایک انسان میں کئی بار ایک انٹرنسک نیچر ہوتا ہے. مثال کے طور پہ کچھ لوگ بہت غصے والے ہوتے ہیں. اب ان کے لیے امتحان کیا ہے کہ وہ اپنے غصے کو کیسے کنٹرول کرتے ہیں. دس از their test, امتحان ہے ان کے لیے. اسی طرح بعض لوگ, کچھ لوگ بائی نیچر تھوڑے سے ایروگنٹ جیسے ہوتے ہیں بائی نیچر. ان کے لیے یہ ہے میک یور سیلف ہمبل فار اللہ, اللہ کے لیے بنا. نقصان نہیں ہوگا, اللہ رفعہ اللہ, اللہ اونچا اٹھائے, اللہ ول ریز یو ہائی, عزت دے گا اللہ تعالیٰ. ایروگنس سے ایک انسان صرف اپنے ورلڈ میں رہتا ہے, اور ایروگنس کے اندر بہت بڑی چیز ہے, حق کی قبولیت میں بھی یہ ایک رکاوٹ ہے. ابلیس کا کیا پرابلم تھا, ایروگنٹ تھا. انا خیر من, آئی ایم بیٹر دین ہم, یہ ابلیس کے ورڈز ہیں, میں اس سے بہتر ہوں. یہ ابلیس کے ورڈز ہیں, آدم علیہ السلام کے ورڈز نہیں. ابلیس کے ورڈز سے میں اس سے بہتر ہوں, یہ ورڈز اللہ کو نہیں پسند آئے. یہ ابلیس کی ایروگنس تھی جس نے اسے حق کو قبول کرنے سے روک دی, اس کے ایروگنس نے روکی. اور اگر کسی شخص میں ایروگنس ہے, تکبر ہے, گھمنڈ ہے اس کے اندر, وہ اس کا تکبر اسے روک سکتا ہے اینی ٹائم حق کی قبولیت سے. ہاں, تو یہ بہت بڑا پرابلم ہے. ہمبل بننا ہے فار اللہ سیک, فار اللہ سیک. اللہ رفعہ اللہ, اللہ اونچا اٹھائے گا, دنیا میں بھی اونچا اٹھائے گا, آخرت میں بھی اونچا اٹھائے گا. اصل چیز آخرت ہے, دنیا میں لیکن اللہ تعالیٰ اونچا اٹھائے گا, اور یہ فیکٹ ہے, یہ ریالٹی ہے جو دنیا میں لوگوں نے دیکھا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمبل پرسن تھے, لیکن کتنا اونچا اٹھایا اللہ نے دنیا میں بھی. ہاں, تو ہمبل, ہیوملٹی, چھوٹا بناؤ اپنے آپ کو, چھوٹا بناؤ, توڑو اس آئیڈلز میں سے جو تکبر کا آئیڈل ہے وہ بھی توڑو. اپنے اندر سیلف امیج بڑی بہت بیٹھی ہوئی ہے, ارے کون ہو تم بھائی, کون ہو, who are you, what do you think yourself to be, کیا سمجھتے اپنے آپ کو. بندے ہو اللہ کے بندے, آئے تھے دنیا میں خالی ہاتھ, جاؤں گے خالی ہاتھ, کھڑے ہوں گے قیامت کے دن بغیر کسی چیز کے, صرف ایمان ہے تمہارے پاس, عمل ہے اپنا, وہ بھی اللہ کا بہت بڑا احسان ہے. ہاں, آگے انشاءاللہ.